बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सिंथिया रिची को तो अब पूरा पाकिस्तान जानता ही है। एक नई ख़बर उसके मुतल्लिक़ सामने आ गई है सिंथिया रिची के बारे में, और ख़बर दे रहा है अल जज़ीरा टीवी। ख़बर यह है कि उसामा बिन लादेन ऑपरेशन करने वाली टीम में सिंथिया रिची भी शामिल थी। वाक़यात कुछ यूँ हैं कि अमेरिकन CIA ने उसामा बिन लादेन के एक साथी की टेलीफोन कॉल इंटरसेप्ट की थी। इसके बाद अमरीकी इदारों को पता चल गया कि उसामा बिन लादेन पाकिस्तान में है, और फिर जब इंटरसेप्ट कॉल के जो रिसीविंग सिग्नल्स हैं उनको मज़ीद डिग आउट किया गया, तो पाकिस्तान के नक्शे पर अमरीकियों ने एबटाबाद के गिर्द सुर्ख दायरा लगा दिया, क्योंकि उसामा बिन लादेन के मज़कूरा करीबी साथी ने एबटाबाद से काफ़ी बाहर जाकर अपनी एक पुरानी सिम के ज़रिए कॉल की थी। मकसद ये था कि अगर कॉल इंटरसेप्ट हो भी जाए तो उसामा बिन लादेन की जो ओरिजिनल लोकेशन है वो ना पकड़ी जाए। अमरीकी इदारों ने कॉल सिर्फ इंटरसेप्ट की थी। कॉल में इस्तेमाल होने वाली सिम जो है उससे उनको शक हुआ था, वरना कॉल करने वाले ने अपनी गुफ्तगू में उसामा बिन लादेन का नाम नहीं लिया था, सिर्फ इतना ही कहा था कि वो अपने पुराने दोस्त के साथ ही है। अमरीकी इदारों के लिए ये सिम कार्ड जो कॉल करने में इस्तेमाल हुआ था वो नया नहीं था। इससे पहले भी ये जो नेटवर्क में आ चुका था, शक के इदारे में ये सिम कार्ड था। इसको मशकूक ही, इससे पहले भी कुछ मशकूक कॉल जो थी वो इस सिम कार्ड के ज़रिए की जाने वाली जो कॉल्स थी उनको इंटरसेप्ट किया जा चुका था, मगर एक तवील अरसे से ये सिम बंद पड़ी हुई थी। अमरीकी इदारों को शक था कि ये उसामा बिन लादेन का साथी हो सकता है, इसलिए उसामा की तलाश के लिए एक ऑपरेशन तश्कील दिया गया। अमरीकी जासूस जो हैं वो भेस बदल कर पूरे एबटाबाद में फैल गए। जब उसामा को तलाश करने वालों को एक नई बनने वाली इमारत पर शक गुज़रा जहाँ पे उसामा बिन लादेन मौजूद भी था, तो उस रहाइश के इर्द गिर्द अमेरिकन जो CIA है उसने काफ़ी सारे घर जो हैं वो मुख्तलिफ़ नामों के ज़रिए किराए पे लिए और वहाँ पे अपने एजेंट जो हैं वो बसा दिए। अब यहाँ पे एक जासूसी का पूरा नेटवर्क आप ये समझें कि कायम हो गया, और मुख्तलिफ़ जो भी जासूसी के आलात होते हैं वो नस्ब थे वहाँ पे, और वो यकीन करना चाह रहे थे या ढूंढना चाह रहे थे कि इस घर में जो रह रहा है बंदा वो कौन है। ये तो तय था कि उसका रहन सहन और जो उसकी सरगर्मियाँ थी वो उस घर के मालिक की वो एक पुरअसरार किस्म की शख्सियत के मालिक की जो हो सकती थी वो थी कि वो अपने आप को छुपा रहा है। तब भी अमेरिका ने ऑपरेशन करने से ग्रेज़ किया, हालांकि उनको काफ़ी हद तक शक था कि ये जो बंदा है ये उसामा बिन लादेन है। दिन रात निगरानी के बावजूद अमेरिका इसलिए वहाँ कार्रवाई नहीं करना चाह रहा था कि अगर वो उसामा बिन लादेन ना हुआ तो दूसरे मुल्क में एक कार्रवाई करने से एक जो हजीमत का सामना उठाना पड़ेगा। एक वैसे भी ये होता है ना कि अदारों को अपनी साख का भी एक बड़ा मसला होता है, तो उंगलियां उठनी थी अमेरिकन CIA के नेटवर्क पे उनकी कारगुजारी के ऊपर कि ये किस तरह की खुफिया एजेंसी है जिसको यही नहीं पता होता कि जिसके ख़िलाफ़ वो कार्रवाई करने जा रही वो बंदा वहाँ पे है भी कि नहीं है, और पाकिस्तान को अलग से कोई शिकवा हो सकता था खामख्वाह। बहरहाल इससे बचने के लिए तय ये किया गया कि जब तक 100% सबूत हाथ नहीं लग जाते कि इस घर के अंदर रहने वाले जो बंदा है वो उसामा बिन लादेन ही है, तब तक कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। तो फिर अब किस तरह पता चलाया जाए, ये आप जानते ही हैं कि एक डॉक्टर शकील अफरीदी एक करैक्टर था, अमेरिकन एजेंट था। उसके ज़रिए एक प्लान बनाया गया कि वो पूरे इलाके के अंदर एबटाबाद में एक मुहिम शुरू करेगा पोलियो वैक्सीन की, और उसके ज़रिए बेसिकली टारगेट ये था कि इस घर तक पहुंचा जाए, इस घर के मकीनों तक पहुंचा जाए और DNA हासिल किया जाए, DNA का नमूना, जिससे कोई ऐसा नमूना कि जिससे DNA हासिल किया जा सके। वो बताया जाता है कि KPK की जो हुकूमत कह लें या KPK का जो महकमा सेहत है उसके लिए जो सिंथिया रिची हैं ये काम कर रही थी, और इनकी ज़िम्मेदारी थी कि DNA लेना है इन्होंने। तो DNA लेने का, DNA क्या होता है या किस से लिया जा सकता है, वो खून के कतरे से भी लिया जा सकता है, जिस्म के हिस्से के किसी बाल से भी लिया जा सकता है। तो बहरहाल वो इसमें कामयाब हुए DNA लेने में, और जब पता चल गया कि DNA रिपोर्ट आ गई कि इस घर में जो लोग रह रहे हैं उनका कोई ना कोई ताल्लुक़ जो है खूनी ताल्लुक़ वो
اسامہ بن لادن سے ہے، تو پھر یہ کارروائی جو ہے وہ کی گئی۔ تو یہ تو رہا یعنی معاملہ سنتھیا ریچی کا اسامہ بن لادن کے حوالے سے۔ لیکن سنتھیا ریچی کے بیان کے حوالے سے الجزیرہ نے یہ بھی کہا ہے کہ سنتھیا ریچی نہ صرف اسامہ بن لادن آپریشن کا حصہ تھی بلکہ وہ پختون تحفظ موومنٹ کے خلاف انکوائری بھی کر رہی تھی۔ اب یہ دونوں کام الجزیرہ کے مطابق مشکوک ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ہم جو عام پاکستانی ہیں ان کی نظر میں بھی سنتھیا ریچی کا یہ کردار مشکوک ہی ہو، مگر سوچنے اور غور کرنے والی بات یہ ہے کہ جن لوگوں کے نزدیک یہ سنتھیا ریچی کا یہ کردار مشکوک ہونا چاہیے، ان کے نزدیک سنتھیا ریچی کا کردار مشکوک ہے یا نہیں، کیونکہ سنتھیا ریچی آپ جانتے ہیں اس کے خلاف اس وقت تک ایک فضا، اس کے متعلق کہہ لیں، میں خلاف تو نہیں کہنا چاہتا، کہ متعلق کی پوری فضا قائم ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا ملک ریاض کی بیٹیوں والا جو ایشو ہوا تھا، اس پہ انہوں نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کے متعلق ایک نازیبا ٹویٹ کیا تھا، اور وہ میں خیر وہ دہرانا نہیں چاہتا۔ تو اس کے بعد پیپلز پارٹی والے ذرا ان کے پیچھے پڑ گئے تھے اور درخواستیں دے رہے تھے کہ ان کا پتہ چلایا جائے کہ یہ موصوفہ جو ہیں یہ کون ہیں، کہاں کی رہنے والی ہیں، پاکستان میں کیا کر رہی ہیں، یہ وہ اس طرح کی باتیں۔ پیپلز پارٹی نے بڑی سرتوڑ کوشش کی کہ جی ان کے خلاف جو ہے انہوں نے تھانوں میں درخواستیں دیں، ایف آئی اے کو درخواستیں دیں، پی ٹی اے کو درخواستیں دیں، مگر کسی بھی ہمارے حکومتی ادارے نے سنتھیا ریچی کے خلاف کارروائی کرنے سے انکار کر دیا۔ پیپلز پارٹی کے مقامی عہدیدار ہیں راجہ شکیل عباسی، ان کی درخواست کے اوپر متعلقہ سیشن جج ہیں ایڈیشنل سیشن جج جہانگیر امان، انہوں نے سنتھیا ریچی کے خلاف ایف آئی اے کو مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ میرا تو نہیں خیال کہ سنتھیا ریچی جو ہے اس کے خلاف جو ایف آئی اے ہے وہ کوئی کارروائی کرے گا عدالتی حکم کے باوجود، کیونکہ اگر کرنی ہوتی تو وہ کر لیتی۔ تو اب سوال یہ ہے کہ اس طرح کیوں نہیں ہو رہا، سنتھیا ریچی کے خلاف کوئی کارروائی کیوں نہیں ہو رہی، یا سنتھیا ریچی کی درخواست پر یا سنتھیا ریچی کے الزامات کی بنیاد پر جو سنگین الزامات ہیں رحمان ملک، یوسف رضا گیلانی اور مخدوم شہاب الدین، ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی نہیں ہو رہی۔ یوں لگ رہا ہے کہ جو پاکستان کی ریاست ہے وہ اس معاملے کو طول نہیں دینا چاہتی، پاکستان کے ادارے جو ہیں وہ اس معاملے کو ذرا آپ یوں سمجھیں کہ بڑھانا نہیں چاہتے۔ تو اس کی کیا وجہ صرف یہ ہے کہ سنتھیا ریچی جو ہے وہ صرف ایک امریکی شہری ہے اور اس وجہ سے وہ ایک طاقتور تصور کی جا رہی ہے، یا اسے طاقتوروں کا ساتھ حاصل ہے؟ تو یہ فیصلہ جو ہے یہ مشکل ہے کرنا، نظر تو یہی آ رہا ہے، کیونکہ سنتھیا ریچی نے اپنے ایف آئی اے والے بیان میں خود کہا تھا کہ اس کے رابطے تھے جو پاکستان کے حساس اداروں کے ساتھ، اور ان کے ساتھ مل کے اس نے کئی ایک کام کیے ہیں۔ تو سنتھیا ریچی کا جو اب ایک تو میں پہلے جس طرح آپ کو بتایا کہ جو انہوں نے الزامات لگائے ہیں رحمان ملک کے خلاف، نہ صرف ان کی بھی انکوائری نہیں ہو رہی، بلکہ سوال اب ایک طرف سے یہ بھی پوچھا جا رہا ہے کہ سنتھیا ریچی جو ہیں وہ پاکستان میں کیا کر رہی تھی۔ تو ان حالات میں نظر یہ آ رہا ہے کہ جو سنتھیا ریچی ہیں ان کا جو پاکستان میں قیام کا ویزا ہے وہ اس مہینے کے آخر میں ختم ہو رہا ہے، اور لگ یہی رہا ہے کہ اس پراسرار کردار کی مالک خاتون کے ویزا میں توسیع نہ دے کر یہ معاملہ یوں ہی گول کر دیا جائے گا، اور جو سنتھیا ریچی کے خلاف رحمان ملک کے ریپ کے الزامات خوفناک الزام ہیں، اس پہ بھی انکوائری نہیں ہوگی، اور دوسرے لفظوں میں رحمان ملک کی جو بچی کھچی عزت ہے وہ بھی یوں محفوظ ہو جائے گی، اور جو سنتھیا ریچی سے جڑے ہوئے متعلقہ معاملات ہیں، کیونکہ سوال تو اٹھ رہا ہے کہ وہ 2009 سے اب تک پاکستان میں انہوں نے کیا کیا کیا، اسامہ بن لادن میں ان کے کردار پر اور پی ٹی ایم کے خلاف جو انکوائری ہے، یہ بڑی حیران کن باتیں بہرحال ہیں تو صحیح، لیکن پاکستان کے ادارے چاہیں گے کہ یہ معاملہ زیادہ نہ اٹھے۔ اور ویسے بھی یہ جو اسامہ بن لادن والا جو معاملہ ہے یہ کوئی اچنبھے والی بات اس لیے نہیں ہے پاکستان کے ریاستی اداروں کے لیے، کیونکہ ایک وقت تک تو ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ معاملہ پتہ نہیں پاکستان کو پتہ تھا کہ نہیں تھا، یہ کس طرح ہو گیا، امریکہ چپ کر کے آیا، اس نے کارروائی کر دی، لیکن یہ وزیر اعظم پاکستان نے
ایک امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے اس آپریشن کی حقیقت بھی واضح کر دی تھی، اور وزیر اعظم عمران خان نے خود کہا تھا کہ اسامہ بن لادن جیسا آپریشن پاکستان کے اداروں کی مرضی کے بغیر ممکن نہیں تھا، اور ہم نے اس جنگ میں نہ صرف امریکہ کا ساتھ دیا بلکہ آپ یوں کہیں کہ یہ فرنٹ لائن پہ ہم نے جنگ لڑی۔ وہ جو گلے شکوے ہوتے ہیں پاکستان کو امریکہ کے ساتھ، اس تناظر میں انہوں نے یہ بات کلیئر کر دی۔ تو حالانکہ اس انٹرویو سے پہلے ہر پاکستانی جو ہے وہ اسامہ بن لادن آپریشن کے متعلق یہی سمجھتا رہا تھا، اور یہی سمجھ رہا تھا کہ امریکہ نے پاکستان کی مرضی کے خلاف یہ سب کچھ کیا ہے۔ اس سے پہلے کہ اور جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ بہت سے معاملات جو سنتھیا ریچی کے ساتھ جڑے ہیں اس کی وجہ سے بے نقاب ہونا شروع ہو جائیں، سنتھیا ریچی پاکستان سے چلی جائیں گی، اور جس طرح میں نے پہلے آپ سے کہا کہ اور رحمان ملک کی جو بچی کھچی عزت ہے اس کا بھی بھرم رہ جائے گا۔ اور اگر اس کے باوجود، اب یہ سوچنے والا پوائنٹ ہے کہ اگر سنتھیا ریچی جولائی میں بھی پاکستان میں موجود ہوئیں تو پھر اس کھیل کو کھلنے اور اس کھیل کو سمجھنے میں وقت لگے گا۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔